أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شب جمعہ حرم مولا حسین علیہ السلام کربلا مولا عراق تمام مومنات کی طرف سے ناوی زیارت ہوں کربلا مولا عراق میں پروردگار حرم مولا حسین علیہ السلام کے صدقے میں چاہزہ معصوم علیہ السلام کے صدقے محمد آل محمد کے صدقے میں جتنے مومنات پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے جتنے مومنات محروم ہو چکے ہیں سب کی مغفرت ہے جوار معصوم جگہ نے پھیل تمام مومنات کی زیارت تمنا رکھتے سب کو زیارت مصرف فرمائے تمام مومنات کی پریشانیوں کو حل فرمائے آمین یا رب العالمین اللہم صلی علی محمد و آل محمد حرم شب جمعہ حرم مولا حسین علیہ السلام کربلا مولا عراق السلام علیکم آباب دیدہ جی حسین علیہ السلام ستالے